पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के 4 शहरों पे सर्जिकल स्ट्राइक्स की हैं। टीटीपी के टॉप कमांडर्स इन सर्जिकल स्ट्राइक्स में मारे गए हैं। का वाज़ेह पैगाम है अफगानिस्तान को कि अब जंग है तो जंग है, हम घुसकर मारेंगे। अगर हमें ये पता है कि काबुल की किस सड़क पे किस गाड़ी में नूर वली महसूद जा रहा है, तो फिर हमारे पास तो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है कि काबुल में कौन कहाँ है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। पाकिस्तान ने 2 फ्रंट वॉर की ऐसी की तैसी फेर दी है और अफगानिस्तान पे एयर स्ट्राइक्स करके साबित कर दिया है कि हमें इंडिया की इस 2 फ्रंट वॉर स्ट्रेटेजी की कोई परवाह नहीं है। इधर हमारी शहादतें हो रही हैं, हमारे कर्नल मेजर शहीद हो रहे हैं। ये तहरीक इंसाफ अभी तक कही जा रही है बात करनी चाहिए, बात करनी चाहिए। भी बात क्यों करनी चाहिए? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के चार शहरों पे काबुल, पख्तिया, खोस्त और जलालाबाद पर सर्जिकल स्ट्राइक्स की हैं। टीटीपी के टॉप कमांडर्स इन सर्जिकल स्ट्राइक्स में मारे गए हैं, जिनमें नूर वली मसूद और उनके दीगर साथी शामिल हैं। पाकिस्तान ने ये सर्जिकल स्ट्राइक्स अपनी फौजी शहादतों के बाद की हैं और इसका वाज़ेह पैगाम है अफगानिस्तान को कि अब जंग है तो जंग है, हम घुसकर मारेंगे। पाकिस्तान के ड्रोन्स और जंगी जहाज जो हैं उन्होंने अफगानिस्तान के 4 शहरों पर ड्रोन्स गिराए हैं और उन ड्रोन्स ये सारे ड्रोन्स निशाने पर लगे हैं। एक्यूरेट इन हमारे पास इंटेलिजेंस थी। इसका मतलब है कि अफगानिस्तान में कौन कहाँ है, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों को पता है। अगर हमें ये पता है कि काबुल की किस सड़क पे किस गाड़ी में नूर वली महसूद जा रहा है, तो फिर हमारे पास तो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है कि काबुल में कौन कहाँ है। अगर हमें पता है कि पख्तिया के किस घर में कौन रह रहा है, अगर हमें पता है खोस्त में कौन रह रहा है और अगर हमें पता है जलालाबाद में कौन रह रहा है, तो इसका मतलब है हमें पता है अफगानिस्तान में कौन कहाँ है। इससे पहले पाकिस्तान अफगानिस्तान का बहुत लिहाज कर रहा था और उस लिहाज में अफगानिस्तान मुसलसल पाकिस्तान में दहशतगर्दी की सहूलतकारी कर रहा था। बहुत दफ़ा अफगानिस्तान को इस हवाले से समझाया गया, लेकिन शायद वो बात नहीं समझता और अब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है और उन्होंने अफगानिस्तान पर सर्जिकल एयर स्ट्राइक्स की इजाज़त दे दी है। ये सर्जिकल एयर स्ट्राइक्स ऐसे मौके पर की गई हैं जब अफगानिस्तान का वजीर खारजा दिल्ली के दौरे पर है और उसको जयशंकर रिसीव कर रहे हैं। हमें बड़ा पैगाम पाकिस्तान को दिया जा रहा था कि अब पाकिस्तान पर 2 फ्रंट वॉर होगी। एक तरफ से अफगानिस्तान कबायली इलाकों पर हमला करेगा, दूसरी तरफ से इंडिया स्ट्राइक्स करेगा। तो ये 2 फ्रंट वॉर पाकिस्तान के लिए तैयार की जा रही है, इसीलिए अफगान वजीर खारजा को बुलाया जा रहा है। पाकिस्तान ने 2 फ्रंट वॉर की ऐसी की तैसी फेर दी है और अफगानिस्तान पे एयर स्ट्राइक्स करके साबित कर दिया है कि हमें इंडिया की इस 2 फ्रंट वॉर स्ट्रेटेजी की कोई परवाह नहीं है। हमें अपनी खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ करने आता है। इंडिया जिस अफगानिस्तान के सर पे इतना खेलने की कोशिश कर रहा है, वो हमारी नरमी का नजायज़ फ़ायदा उठा रहा था, वरना इन दहशतगर्दों को अफगानिस्तान के अंदर मारना पाकिस्तान के लिए कोई मसला नहीं है। पाकिस्तान ने एक्यूरेट इंटेलिजेंस पे नूर वली महसूद को मारा है। इस तरह की एक्यूरेट इंटेलिजेंस हमने इससे पहले बहुत कम देखी है। सीआईए के ऑपरेशंस में देखी है, मोसाद के ऑपरेशंस में देखी है और अब जो आईएसआई ने और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने जो अफगानिस्तान में ऑपरेशन किया है, इसमें एक्यूरेट इंटेलिजेंस को जितनी दाद दी जाए वो कम है। जब इससे पहले एयर स्ट्राइक से पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने कौमी असम्बली में तकरीर करते हुए माहौल बना दिया था कि हम छोड़ेंगे नहीं और हमने बहुत दफ़ा अफगानिस्तान को समझाया है, अफगानिस्तान को नहीं समझ आ रही तो अब हम बदला लेंगे अपने फौजी शहादतों का। हालांकि तहरीक इंसाफ के असद कैसर साहब ने जवाब में कहा कि हमें बात करनी चाहिए। इधर हमारी शहादतें हो रही हैं, हमारे कर्नल मेजर शहीद हो रहे हैं। ये तहरीक इंसाफ अभी तक कही जा रही है बात करनी चाहिए, बात करनी चाहिए। भी बात क्यों करनी चाहिए? वो कोई हमसे बात करने के लिए तैयार हैं जो हम उनसे बात करें। अभी तक अफ़गान तालिबान ने इन एयर स्ट्राइक्स के जवाब में कोई बाकायदा रद्द-ए-अमल नहीं दिया है। अफ़गान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने ये तो ज़रूर कहा है कि काबुल में धमाके सुने गए हैं, लेकिन उन्होंने कहा है अभी तहकीकात जारी हैं। इस तरह अफ़गानिस्तान ने अभी तक ये तस्लीम नहीं किया कि उनके ऊपर कोई सर्जिकल स्ट्राइक्स हुई हैं और ना ही उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर इसका कोई इल्ज़ाम लगाया है अभी तक। लेकिन दुनिया जानती है, इंटरनेशनली ये बात मान ली गई है कि टीटीपी की क़यादत को मारा गया है। एक जाली ऑडियो नूर वली मसूद की फैलाई गई कि मैं ज़िंदा हूँ,
لیکن اس کا فورینزک آڈٹ جب کیا گیا ہے ایجنسی کی جانب سے تو وہ فیبریکیٹڈ ہے، وہ اے آئی سے بنی ہوئی ہے، اس لیے وہ اصلی نہیں ہے۔ اب ٹی ٹی پی اس وقت یہ کیوں کہنا چاہ رہی ہے کہ نور ولی مسعود بچ گئے ہیں؟ ایک تو دیکھیں ان کے جو نمبر 2 اور نمبر 3 تھے وہ بھی مارے گئے ہیں، پکتیا اور خوص میں ان کی باقی کمانڈرز بھی مارے گئے ہیں۔ ٹی ٹی پی کو اس وقت شدید قیادت کے خلا کا جو ہے وہ شکار ہو گئی ہے کہ اب وہ اگلا امیر اور اگلے کمانڈرز کس کو بنائے گی۔ اس لیے وہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ نور ولی مسعود تو ابھی تک زندہ ہے۔ یہ کوئی نئی اسٹریٹجی نہیں ہے۔ افغان طالبان کے پہلے امیر ملا عمر کی جب ڈیتھ ہوئی تھی تو 2 سال تک ان کی ڈیتھ چھپائی رکھی گئی تھی اور یہی شو کیا جاتا رہا تھا کہ ملا عمر زندہ ہیں۔ اسی طرح یہ نور ولی مسعود کی جو ڈیتھ ہے اس کو چھپانا اس لیے چاہتے تھے کہ ٹی ٹی پی کے اپنے اندر پینک نہ ہو جائے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ٹی ٹی پی کی ایک ہی سٹرائک سے، ایک ہی رات کے سٹرائک سے ٹی ٹی پی کی کمر ٹوٹ گئی ہے اور ان کی جو سینئر ساری لیڈرشپ تھی وہ افغانستان کے اندر پاکستان نے ماری ہے۔ ٹی ٹی پی کا جو افغانستان میں انفراسٹرکچر ہے اس کو جب تک ڈسمینٹل نہیں کیا جائے گا تب تک پاکستان میں دہشت گردی ختم نہیں ہو سکتی۔ اگر ہم نے پاکستان میں دہشت گردی ختم کرنی ہے تو ہمیں افغانستان میں ٹی ٹی پی کا جتنا بھی انفراسٹرکچر ہے اور جو بھی ان کی وہاں ٹریننگ سینٹرز ہیں، وہ وہاں سوئسائڈ بامبرز بناتے ہیں، وہ وہاں آئی ڈی فیکٹری لگائی ہوئی ہے، انہوں نے جو کچھ بھی کیا ہوا ہے اس سب کو ڈسمینٹل کرنا پاکستان کے مفاد میں ہے، ورنہ پاکستان دہشت گردی کو ختم نہیں کر سکتا۔ لہذا اس کی ایک شکل تو یہ تھی کہ افغانستان اس میں ہمارے ساتھ تعاون کرتا، لیکن اگر افغانستان تعاون نہیں کرتا تو پھر یقیناً یہ کام پاکستان کو خود کرنا پڑے گا۔ اب آپ خطے کی سیاست کو دیکھیں۔ انڈیا جو افغانستان کی پرورش کر رہا ہے، جس نے ابھی افغان وزیر خارجہ کو دلی بلایا ہوا ہے اور یہ کہا جا رہا تھا کہ وہاں کو معاہدے ہونے جا رہے ہیں افغانستان اور انڈیا کے درمیان، اس موقع پر پاکستان کی سٹرائکس نے ان معاہدوں کو بھی سیبوٹاج کیا ہے۔ ان معاہدوں کی اب کیا اہمیت رہ گئی؟ وہ اب جو بھی اسٹریٹجک معاہدے افغانستان اور انڈیا کر لیں ان کی کوئی اہمیت ہی نہیں جب پاکستان نے سرجیکل سٹرائکس کر دی ہیں۔ اب کیا انڈیا ان سرجیکل سٹرائکس کا بدلہ انڈیا لے گا؟ کیونکہ افغان طالبان کے پاس تو نہ کوئی جنگی جہاز ہیں، نہ کوئی ریڈار ہیں، نہ کچھ ہے، ان کے پاس تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے جس سے وہ پاکستان کی ایئر فورس کو روک سکیں۔ اب کیا انڈیا بہت زیادہ جدید ٹیکنالوجی افغانستان کو دے گا؟ تو اتنی انڈین اکانومی میں جان نہیں ہے۔ نہ چائنا نہ روس، کوئی ملک بھی افغانستان کو کوئی اسلحہ دینے کے لیے تیار نہیں، بلکہ جو اسلحہ ان کے پاس ہے سارے وہ واپس لینا چاہتے ہیں۔ اب صورتحال کیا ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا؟ کیا ٹی ٹی پی زیادہ زور سے حملہ کرے گی؟ یہ ممکن ہے کہ ٹی ٹی پی کا کوئی ری ایکشن ہمیں دیکھنا پڑے، لیکن ان کی کمر ٹوٹی ہے، وہ کوئی ری ایکشن دیں گے بھی تو وہ بہت عارضی ہوگا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ افغانستان میں ٹی ٹی پی کے جو ڈسمینٹل کر رہے ہیں ہم ان کا انفراسٹرکچر، یہ کوئی ون ٹائم ایکٹیویٹی نہیں ہونی چاہیے، یہ ایک مسلسل عمل ہوگا اور ہمیں اپنی انٹیلیجنس کے ذریعے جب اور جہاں جس کے بارے میں پتہ لگے ہمیں فوراً سرجیکل سٹرائک کرنی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم نے ایک سرجیکل سٹرائک کی ہے اور اس کے بعد ہم خاموش ہو جائیں اور وہ دوبارہ افغانستان میں دندناتے پھریں۔ اگر آپ نے یہ ایک قدم اٹھا ہی لیا ہے کہ آپ نے افغانستان میں سرجیکل سٹرائک کی ہے، تو پھر جب تک آپ کے مقاصد یا آپ کے اہداف حاصل نہ ہو جائیں تب تک پاکستان کو اب اس ایکٹیویٹی کو روکنا نہیں چاہیے، بلکہ اس کو مسلسل کرنا چاہیے، اور تب تک کرنا چاہیے جب تک کہ پاکستان کے اہداف حاصل نہ ہو جائیں، یا افغان طالبان ان کو ہمارے حوالے کرنے کے لیے تیار نہ ہو جائیں، یا پھر وہ اس کا مزہ چکھتے رہیں۔ اب جہاں تک کولیٹرل ڈیمیج کی بات ہے، دیکھیں پاکستان میں بھی تو دہشت گردی میں کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے۔ یہ تو افغان طالبان کی ذمہ داری ہے کہ وہ خود کو محفوظ کرنے کے لیے ان دہشت گردوں سے جان چھڑائیں۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ افغان طالبان کے لیے یہ بڑا ٹی ٹی پی خود ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور ایک رائے یہ بھی ہے کہ افغان طالبان کے اندر ایک بہت بڑا دھڑا جو ہے وہ ان سرجیکل سٹرائک سے خوش بھی ہے۔ ان کے خیال میں ان سے جان چھڑانے کا ایک طریقہ یہی ہے کہ پاکستان ان کو مار دے، ہماری تو یہ جان کو آئیں گے۔ لیکن ایک دھڑا وہاں پر جو پرو انڈین دھڑا ہے افغان طالبان کا، جو انڈیا کے شہر میں مبتلا ہے، وہ مکمل طور پہ یہ چاہتا ہے کہ ان کے ذریعے پاکستان میں دہشت گردی پھیلائی جائے اور پاکستان کو کمزور کیا جائے، کیونکہ ان کو انڈیا اور را سے پیسے ملتے ہیں۔
لیکن اب جو بھی را کا نیٹ ورک ہے افغانستان میں، اس کو ختم کرنے کے لیے پاکستان کو جو بھی اقدامات اٹھانے چاہیے وہ کرنے چاہیے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر اس حوالے سے اپنی پریس کانفرنس میں مزید اعلانات کریں گے، لیکن انٹرنیشنلی نور ولی مسعود کا مارا جانا کنفرم ہو گیا ہے، 4 شہروں میں سرجیکل سٹرائکس کنفرم ہو گئی ہیں، اور ٹی ٹی پی کی سینئر قیادت کا مارا جانا اب تک کنفرم